मास्टर शहजाद करम साहब को दावत दूंगा, आपकी तालियों में मेरे सामने आए सारी इज्जत सारा जलाल खुदा यीशु मसीह के नाम को मिलता है। मसीह यीशु के नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरी तरफ से चर्च ऑफ पेंटिकॉस्ट की सारी टीम की जानिब से और जितने भाई यहाँ मैनेजमेंट में काम करते हैं उन सब की जानिब से आप सबों को ईद क़यामत मसीह बहुत बहुत मुबारक हो। हालेलुया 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 हालेलुया। क्रिकेट मैच में कौन कौन शरीकी है? काफी है। जब वो टीम जीतती है तो तब क्या करते हैं आप लोग? हाँ जी, सेलिब्रेशन। किस वजह से? जब जीत जाती है। तो आज कौन सा दिन है? कौन सा दिन है जी? जब क्रिकेट का मैच जीतते हैं ना तो नाल दे कमरे वाले आके चुप करा लेते, भाई की रोला पाया है। लेकिन जब मौत पर फतह पा ली गई तब यहां से कहा जाता है कि कोई आए और दुआ करे, सारे एक दूसरे के मुंह की तरफ देख रहे। ऐसा क्यों है? ऐसा क्यों है? ऐसा इस वजह से है क्योंकि हम दुनियावी चीजों को ज्यादा अहमियत दे बैठे हैं और जिस वजह से हमारी फतह याफी हुई, जिस वजह से हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने मौत और कब्र पर फतह पाई, हमारा ध्यान उससे हट गया। ऐसी बात है। तो फिर अगर हम अपने आप को मसीह कहते हैं तो फिर हमें चिल्लाना चाहिए, बुलंद आवाज से नारे लगाने चाहिए। हालेलुया। जब हम वो वाक्य देखते हैं, जब वो खुदावंद यीशु मसीह शहाना तौर पर यरूशलेम में दाखिल होते हैं, फकीर फरीसी और लोग जो है जिनके कानों को तकलीफ हो रही थी किसी मसीह के चिल्लाने से, यीशु मसीह के पैरोकारों के चिल्लाने से, तो लोग कहते थे कि इनको चुप करा। तो खुदावंद यीशु मसीह क्या कहते हैं? जो पहले चुप बैठे, अगर ये चुप हो गए तो पत्थर चिल्ला उठेंगे। और मेरा ये ईमान है कि आप जीती जान। हालेलुया हालेलुया। कोई नारा लगा सकता है हालेलुया का? हालेलुया हालेलुया। आई नहीं होगा। एक दफा और जरा हालेलुया आमीन आमीन हालेलुया हालेलुया। यीशु मसीह के नाम की, यीशु मसीह के नाम की। दुनिया के अंदर लोग आते हैं, अपने अपने दावे करते हैं और फिर मर जाते हैं और मरो मट्टी तले दब जाते हैं। लोग जाते हैं कब्रों पर और देखते हैं कि हमारा रहबर यहाँ पर पड़ा हुआ है और जाकर मोमबत्तियां जलाते हैं, जाकर अगरबत्तियां जलाते हैं, जाकर दिए जलाते हैं और जाकर वहां पर फूलों के हाथ लगाए जाते हैं और लोगों को कहा जाता है कि साडा पीर इत्थे ते है। लेकिन जब मसीह कब्र की बात करता है, कहता है वो यहां नहीं बल्कि वो अपने कहे के मुताबिक जी उठे। हालेलुया हालेलुया। लोग जब मौत का नाम सुनते हैं तो परेशान हो जाते हैं। हम सब जब हमारे प्यारे हमसे जुदा होते हैं तो यकीनन एक कपकपी तारी हो जाती है। हम बड़े डर जाते हैं, बड़ी तकलीफ में आ जाते हैं कि कोई हमारा हमसे जुदा हो गया है। और जब लोग देखते हैं मौत को, लोग मातम करना शुरू हो जाते हैं। लेकिन एक शख्सियत ऐसी है जिसके मरने से लोग मातम नहीं करते बल्कि हालेलुया का नारे लगाते हैं और कहते हैं कि मौत फतह का युद्ध हो गई, मौत तेरा दंड कहा गया। मौत जिंदगी में बदल गई। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यीशु नासरी ने उस पर फतह पाई। हालेलुया हालेलुया। अब जब खुदावंद यीशु मसीह के बारे हम आज के दिन देख रहे हैं, आज बड़ा नहायत खुशी का दिन है। आमीन आमीन। खुशी का दिन है। एक और बात मैं करना चाहता हूं, घर जो ब्याह शादी करते ना, पहले भी यहाँ पर मैं बात कर चुका हूं। तो जिन नहीं भी ना कोई पैर पर भी लाना होता उन्हें जबरदस्ती रोकना पैदा बंद कर दे। होता है ऐसे क्यों?
ठिकाना नहीं, आज मैंने को रोके ना। और जब हम आज खुश हैं तो कोई हमें रोक सकता है? हालेलुया, रोक सकता। तो फिर आइए बुलंद आवाज में खुदा के पाक नाम को जलाओ देते हैं। तो जोरदार तालियां बजा सकते हैं। सारा जलाल यीशु मसीह के नाम के लिए। हम जब खुदा यीशु मसीह की सलीब पर देखते हैं, जब हमने गुड फ्राइडे वाले दिन हम यहाँ पर आए और आप भी मुख्तलिफ चर्चेस में गए होंगे या यहाँ पर आपने आए होंगे, तो हमने खुदावंद के उन कलमात को सुना जो खुदावंद यीशु ने सलीब पर गए और उसके सबब से हमने जाना कि हमने बरकत पाई। अब जब वो सब कुछ हो गया तो खुदावंद यीशु मसीह का एक शागिर्द जो अरमितिया का रहने वाला यूसुफ है, और वो बड़ा मालदार है, और जो उस जगह पर रोमी जो हुकूमत है उसके अंदर बड़ी इज्जत रखता है, वो आता है और खुदावंद यीशु मसीह की लाश को हेरोदेस से मांगता है, उसके एवज पैसे देता है या कुछ भी करता है। जब वो लाश ले लेता है तो उसने जो अपने लिए कब्र बनाई होती है, ऐसी कब्र जिसके अंदर अभी कोई मुर्दा नहीं रखा गया, उसने उसको लिया और फिर हमें पता चलता है खुदा के पाक कलाम में से कि निकोदेमुस भी आता है, वो अपने साथ 50 किलो मुर और ऊद भी लेकर आता है जो कि खुदा यीशु मसीह के बदले मुबारक पर मरे जाते हैं, और फिर उनको जो यहूदी रस्म और रिवाज है उसके मुताबिक उसको कवर कर दिया जाता है, उसके मुंह को लपेट दिया जाता है, मुंह पर रुमाल डाल दिया जाता है, पांव पर पट्टियां बांध दी जाती हैं, पूरा बदन पट्टियों से लपेट दिया जाता है, और उसके ऊपर मन जो किलो 50 किलो के हिसाब से ऊद और मुर मिलाकर उसके ऊपर ढांप दिया जाता है, उसको लेप कर दिया जाता है, और फिर उसको दफनाया जाता है। जब उसको कब्र के अंदर ले जाते हैं तो कुछ औरतें देख रही होती हैं, मरियम देख रही होती है कि हमारे खुदावंद को कहां पर दफनाया जा रहा है। जब खुदावंद ने दफना दिया गया खुदावंद को, तो ये औरतें बाहर देख रही हैं, इनके साथ साथ अब फकीर फरीसी जो है वो भी परेशानी के अंदर आ गए। परेशानी के अंदर इसलिए आ गए क्योंकि गुड फ्राइडे के दिन, मुबारक जुम्मा के दिन, जिस दिन खुदा यीशु मसीह को सलीब दिया गया, उस दिन बड़ा भूचाल आया और हर तरफ जो है वो लर्जातारी हो गया। सब लोग डर गए, सब लोग कांपना शुरू हो गया। और यहूदी लोबी जो है, यहूदी जो फकीर फरीसी जो है, यहूदी जो बड़े अपने आप को आलम समझते हैं, वो जो सेंट हेनरियस की जो सारी कबीला है, वो परेशान हो गई कि इस हफ्ते के अंदर हो गया। पहले इतवार के दिन खजूरें लेकर लोग उसे शाहाना अंदाज में इस्तकबाल कर रहे हैं, लोग उसके पांव में कपड़े डाल रहे हैं, लोग फूलों निछावर कर रहे हैं उसके ऊपर। और फिर आज क्या हुआ, जब सलीब दिया जा रहा है तो आसमान से हमें आवाज आती दिखाई देती है, जमीन फटती हुई नजर आती है, लोग थरथराते और कांपते नजर आते हैं, लोग परेशान हो जाते हैं कि ये हो क्या रहा है। और यहूदियों के फरीसियों को बात याद आती है कि इसने अपने जीते जी कहा था कि अगर मैं मर जाऊंगा तो मैं फिर तीसरे दिन जी उठाऊंगा, अगर तुम इस मकदस को ढा दोगे तो मैं तीसरे दिन फिर जिंदा कर दूंगा। मुझे मेरी जान लेने का भी इख्तियार है और उसे देने का भी इख्तियार है। इसने जो कहा था ये ऐसा नहीं कर सकता। हो सकता है इसके शागिर्द आए, हो सकता है कि इसका पैरोकार आए और फिर इसको ले जाकर बाहर कब्र से ले जाए और शोर मचा दे कि यीशु मसीह जिंदा हो गया। फकीर फरीसियों ने क्या कहा, बादशाह के पास जाते हैं और कहते हैं कि उसके ऊपर पैरा उठा, ये ना हो कि पहले से भी और ज्यादा बुरी बात हो जाए, पहले से भी ज्यादा और मसले बढ़ जाए, क्योंकि पहले लोग उसके पैरों में जाते हैं और यहूदी कहते हैं तुमसे तो कुछ बढ़ नहीं पड़ता, जहान उसका पैरों हुआ चलता है। हालेलुया, हालेलुया। अब जब ये सारे मामले हो रहे थे तो हेरोदेस ने कहा कि मिले जो कुछ तुमसे बन पड़ता है वो किए जाओ, जो कुछ तुमसे बन पड़ता है वो करो। और फिर लिखा खुदा के कलाम के अंदर, अगले दिन आकर यहूदियों ने उस कब्र के ऊपर पहरा लगा दिया। जब वो पहरा लगा दिया, उसको सील कर दिया गया, तो उसके आस-पास पूरा कर्फ्यू का समय है, कोई उसका पास नहीं जा सकता, कोई उस कब्र को देखने की अपनी जरूरत नहीं कर सकता। लोग दूर खड़े होकर देख रहे हैं कि हमारा खुदा का बद्र मुबारक यहाँ पर है। और सिपाही बड़े चाको चबल
ہاتھوں میں نیزے لیے ہوئے, ہتھیار لیے ہوئے وہاں پر چاقو چبند کھڑے ہوئے ہیں اور دیکھ رہے, پہرا دے رہے کہ کوئی شاگرد نہ آ جائے, کوئی اس کا کار نہ آ جائے جو اس کو یہاں سے چرا کر لے جائے. اپنی ڈیوٹی نبھا رہے ہیں. لیکن جیسے ہی وقت آتا ہے اتوار کا, جیسے ہی وقت آتا ہے خداوند یسوع مسیح کے تیسرے دن کا, اس دن کا جب خداوند یسوع مسیح موت اور قبر پر فتح پا کر زندہ ہوئے, اس دن کیا ہوا, ایک بار پھر سے زلزلہ آیا, ایک بار پھر سے طوفان آیا, ایک بار پھر سے زمین لرز گئی, ایک بار پھر سے ایسا ہوا. ایک دفعہ پہلے ہوا جب زلزلہ آیا اور قبریں پھٹ گئی اور مردے جو ہے وہ اپنی قبروں کے اندر زندہ پڑے ہوئے تھے اور انتظار کر رہے تھے کہ کب یسوع مسیح مردے میں سے زندہ ہو اور ہم بھی اس کا استقبال کریں. اب جب وقت آیا, جب تیسرا دن آیا, تو خداوند کے پاک کلام کے اندر لکھا ہوا ہے بڑا بھونچال آیا اور تلواریں پڑ گئی اور زمین لرز گئی. اور ہوا کیا کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے آسمان سے اس کا فرشتہ اترتا ہے اور زمین تھرتھراتی ہے, قبریں کانپ جاتی ہے. اور جب خداوند کا فرشتہ اترتا ہے تو نور آتا ہے اور یہ لوگ جو سپاہی ہیں وہاں پر کھڑے دیکھ رہے ہیں, وہ بھی ڈر جاتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, وہ یہ سارا ماجرا دیکھ رہے ہوتے ہیں تو لوگ وہ جو مریم مگدلینی اور دوسری مریم اور تیسری مریم جن کا ذکر خدا یسوع مسیح کے پاک کلام کے اندر یہاں پر لکھا ہوا ہے, وہ دور سے دیکھ رہی ہے کہ ادھر کیا ہو رہا ہے. کوئی نور وہاں سے اترا ہے, کوئی ایسی چیز وہاں پر اتری ہے جو قبر کے اوپر ہے. ان کو پتا نہیں چلتا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. جو سپاہی ان کو معلوم نہیں ہوتا, لیکن وہ ڈر جاتے ہیں. جب فرشتہ آتا ہے, طوفان آتا ہے, تو قبر کا پتھر لوٹ جاتا ہے اور وہ دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح جس کو یہاں پر منال مسالہ لگا کر اس کو دفنایا گیا تھا, اس کے منہ پر رومال باندھا گیا تھا, اس کے جسم کو پٹریوں سے لپیٹ دیا گیا تھا, وہ زندہ ہو گیا ہے اور کفن میں اس کو چھوڑ دیا ہے اور اپنے بدن کو لے نکلا. اور ہوا کیا, سپاہی بڑا ڈر گئے, یا میں یوں کہوں کہ اپنی جوتیاں چھڑ کے بچ گئے کہ کہیں ہم نہ مر جائیں. اتنی تیز روشنی, اتنا فرشتے کا جلال, وہ جلال جو خداوند یسوع مسیح کا ہے. یوحنا عرب اس کا جلال نہیں دیکھ پاتا. وہ کہتا ہے کہ جب میں اس پر نظر کرتا ہوں تو اس کی آنکھیں جو شعلہ کی مانند ہیں, جب میں اس کے نظر کرتا ہوں اس کے بال سفید اون جیسے ہیں, جب میں اس پر نظر کرتا ہوں تو وہ سر کا پاؤں جو ہے وہ ایک چوڑا پہنے ہوئے ہیں, ایک جامہ سفید پہنے ہوئے ہیں. وہ جب بولتا ہے تو اس کی زبان سے دو دھاری تیز تلوار کی مانند ہے. جب وہ بولتا ہے تو اس کی آواز تیز پانی کے شور کی مانند ہے. وہ اس کی تاب نہ لا سکا اور کہتا ہے کہ میں اس کے قدموں میں گر پڑا تو سپاہیاں کی مجارے کو نہ دیکھ سکا. وہ ڈر گئے. جب ڈر گئے, جب خدا یسوع مسیح زندہ ہوئے تو عورتیں اب صبح سویرے کا ٹائم ہے, خوشبوئیں لے کر آتی ہیں کہ ہم جائیں اپنے خداوند کی قبر پر جائیں, ہم اپنے خداوند کے بدن کو دیکھیں. وہ روتی ہیں, وہ چلاتی ہوئی آتی ہیں, وہ پریشان ہے کہ ہمارا خداوند ہم سے جدا ہو گیا ہے. وہ خداوند جو ہمارے ساتھ رہتا ہوا معجزے کرتا تھا, جب ہم اسے چلتے پھرتے دیکھتے تھے تو جہاں جاتا تھا معجزہ ہوتا تھا. وہ تھوکتا ہے تو معجزہ ہوتا ہے, وہ بولتا ہے تو معجزہ ہوتا ہے, وہ ہاتھ اٹھاتا ہے تو معجزہ ہوتا ہے, وہ کچھ کہتا ہے تو معجزہ ہوتا ہے. جس موت کے گھرانے کے اندر چلا جاتا ہے وہاں پر موت نہیں بلکہ خوشیاں آ جاتی ہے. ہاللیلویا. وہ جنازہ نہیں رہتا بلکہ خوشی کا گھر بن جاتا ہے. ہم اس خداوند کی طرف جا رہی ہے, وہ خداوند اب ہمارے ساتھ نہیں ہے. وہ جاتی ہیں اس لیے کہ جا کے مرے ہوئے یسوع کو دیکھ سکے, تاکہ اس کے بدن کے اوپر خوشبو لگا سکے, تاکہ اس کے اوپر جا کے وہ فاول کر سکے. اور سوچتی ہیں جب جا رہی ہوتی ہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ بات کر رہی ہے, بات کر رہی کہ ہمارے لیے کون پتھر کو لڑکائے گا, کون ہمارے لیے پتھر کو سائڈ پر کرے گا. وہاں تو کرفیو لگا ہوا ہے, وہاں تو فوجی کھڑے ہیں, وہاں پر سپاہی کھڑے ہیں نیزہ لیے ہوئے, وہ تو ہمیں دیکھنے بھی نہیں دیں گے. لیکن ایمان ان کا ڈولا نہیں. وہ کہتی ہیں کہ نہیں ہم جائیں گے. وہ اپنے پورا رسک لیتے ہوئے جاتی ہیں. جب صبح سویرے دیکھتی کہ کوئی زلزلہ آیا ہے, پورے شہر کے اندر لوگ سوئے ہوئے باہر نکل آتے ہیں.
آپ سب جانتے ہیں جب زلزلہ آتا ہے تب کیا ہوتا ہے, لوگ اپنے گھروں کو چھوڑتے ہیں اور باہر نکل آتے ہیں, بڑا شور پڑ جاتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اب یہ عورتیں بھی نکلتی ہیں اور خدا کی یسوع مسیح کی قبر پر جاتی ہیں. وہ فرشتہ جو آسمان سے اترتا ہے اس پتھر کے اوپر بیٹھا ہوا ہے, اور نورانی شکل ان کو نظر آتی ہے اور روشنی نظر آتی ہے. وہ فرشتہ کیا کہتا ہے, تم یہاں کیوں آئے, کس کو ڈھونڈتی ہو. تم کس کو ڈھونڈتی ہو. ان کے ذہن میں تھا ہم جائیں گے, کوئی لاش پڑی ہوگی خداوند کی, ہم اس پر جائیں گے جو ہم نے عود لیا ہے, جو ہم نے خوشبوئیں لی ہیں, جو ہم نے عطر لیا ہے, وہ جائیں گی چھڑکائیں گی وہاں پر تاکہ وہاں پر خوشبو رہ سکے. کیونکہ ایک وقت آتا ہے جب بدن گلنا شروع ہو جاتا ہے, سڑنا شروع ہو جاتا ہے, اور پھر اس سے بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے. اور یہ اس لیے خوشبوئیں لے کر جا رہی ہیں کہ جا کر ہم اپنے خداوند کے بدن پر لگائیں گے, اس قبر کے چوگرد لگائیں گے تاکہ اس سے کوئی اسمیل نہ آ سکے. لیکن یہ بھول گئی کہ جا کہاں پر رہی ہے. یہ بھول گئی کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ میں پھر زندہ ہو جاؤں گا, میں تیسرے دن مردوں میں سے زندہ ہو جاؤں گا. جب فرشتہ اس کو دیکھتا ہے تو کہتا ہے تم زندہ کو, تم زندہ کو, تم زندہ کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو. وہ اپنے کہے کے مطابق, وہ اپنے کہے کے مطابق, ہاللیلویا, وہ اپنے کہے کے مطابق زندہ ہے. اب شاگرد وہ جو سپاہی تھے وہ بھاگے فقیر فریسیوں کے پاس, پیدانا کی ہو گئے, ہم تو وہاں پر تھے, کوئی نور اترا, ایک زلزلہ سا آیا, اور پھر کیا ہوا, قبر کا پتھر جو ہے وہ لڑک گیا, اور خداوند یسوع مسیح جس کو تم نے مارا تھا, جس کو ہم نے صلیب پر دیا تھا, جس کے سر پر کانٹوں کا تاج ہم نے رکھا تھا, جس کے ہاتھوں پر ہم نے کیل ٹھوکے تھے, جس کے پاؤں پہ ہم نے کیل ٹھوکے تھے, جس کے پسلی کے اندر ہم نے نیزہ مار کر چیک کیا تھا کہ یہ تو مر گیا ہے, اب وہ مرا نہیں بلکہ وہ زندہ ہے. وہ فرشتے کو ہم نے دیکھا اور فرشتے نے اس کے پتھر کو لڑکا دیا اور خداوند یسوع مسیح باہر نکل آئے. اب ہم کیا کریں؟ رومی بادشاہ جو ہے وہ ہمیں مار ڈالے گا, ہماری گردن کاٹ دی جائے گی. فقیر فریسی کہتے ہیں پریشان ہو جاتے ہیں, کیا کہتے ہیں, ہم آپ کو بتاتے ہیں کیا کرنا ہے. تم نے کہنا ہے یہ پیسے لے لو, اور یہ نہیں بتانا کہ وہ زندہ ہو گیا, جو کچھ دیکھا یہ نہیں بتانا, جو ہم تجھے کہتے ہیں وہ بتانا ہے. یہاں پر دو باتیں ہیں. ارمیتیا کے رہنے والے یوسف, اس نے اپنا پیسہ استعمال کیا خداوند کے جلال کے لیے, خداوند کے بدن کے لیے. یہاں پر فقیر فریسی ہیں جو اپنا پیسہ استعمال کر رہے ہیں کسی طریقے سے اس کی بات کو چھپا دیا جائے, کسی طریقے سے اس کی بات کو دبا دیا جائے. اب کیا ہوا, انہوں نے کیا بتایا, ادھر غور کریں گے, انہوں نے کیا بتایا, انہوں نے کہا کہ تم نے جانا اور جا کر کہنا ہے کہ اس کے شاگرد آئے تھے اور چوری کر کے لے گئے, اور تم نے جا کے ساری باتوں کو پھیلا دینا آس پاس. وہ نہیں جانتے تھے کہ جب یسوع مسیح نے چلا کر زور سے آواز دی تھی, اپنی جان دے دی تھی, قبریں پھٹ گئی تھی, اور جتنے مقدسین وہاں پر تھے وہ اپنی قبروں میں زندہ ہو گئے تھے. اب جب خداوند یسوع مسیح زندہ ہوئے, تو جب خداوند یسوع مسیح باہر نکلے تو خدا کا کلام کہتا ہے کہ بہت سارے مقدسین بھی باہر نکلے اور اپنے عزیزوں کو ملے جا کر. ہاللیلویا. اب کون بتائے گا کہ مرا ہوا شخص کہتا ہے کہ یسوع مسیح زندہ ہوا ہے, تب ہم زندہ ہوئے. ہم تمہاری بات مانیں یا ہم اپنی بات مانیں؟ ان کی بات مانیں جو جن کی ہم پیروی کرتے آ رہے ہیں, جن کو ہم دیکھتے آ رہے ہیں, جن کے بارے میں ہم سوچتے تھے کہ داؤد کیسا ہے, ہم سوچتے تھے کہ ابراہیم کیسا ہے, ہم سوچتے تھے کہ انبیاء کیسے تھے, ہم سوچتے تھے کہ عیسیٰ کیسا تھا, ہم سوچتے تھے کہ موسیٰ کیسا تھا, ہم سوچتے تھے کہ ایلیا کیسا ہے, ہم سوچتے تھے کہ ابراہیم کے اسحاق اور یعقوب کیسا تھا. خدا کا کلام کہتا ہے کہ بہت ساری مقدسین وہاں پر جی اٹھے اور لوگوں کو دکھے, لوگوں سے ملے اور گواہی دیتے رہے کہ یسوع مسیح جو زندہ ہوا ہے وہ اس کی وجہ سے ہم زندہ ہیں. ہاللیلویا, ہاللیلویا. جب خداوند یسوع مسیح یوحنا عرب سے ملتے ہیں, یوحنا عرب سے ملتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ یوحنا عرب جس نے مکاشفہ کو تحریر کیا, جس نے خداوند یسوع مسیح کے مکاشفہ کو لکھا,
وہ کہتا ہے میں نے اس آواز دینے والوں کو دیکھنے کے لیے منہ پھیرا جس نے مجھ سے کہا تھا پھر کر سونے کے ساتھ چراغ دیکھے اور ان چراغ دانوں کے بیچ میں آدم ذات سا ایک شخص تھا. شخص دیکھا جو پاؤں تک جامہ پہنے اور سونے کا سینہ بند سینے پر باندھے ہوئے تھا. اس کا سر بال سفید اون برف بلکہ برف کی مانند سفید تھے اور اس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند تھی. اس کے پاؤں اس خالص پیتل جیسے تھے جو بھٹی میں تپایا گیا ہو. اس کی آواز زور کے پانی سی تھی اور اس کے دانے ہاتھ میں 7 ستارے اور اس کے منہ سے 1 دھاری تیز تلوار نکلتی تھی اور اس کا چہرہ ایسا چمکتا تھا جیسے تیزی کے وقت آفتاب. جب میں نے اسے دیکھا تو اس کے پاؤں میں مردہ سا گر پڑا اور اس نے اس سے کہا مجھ پر اس نے یہ کہا کہ مجھ پر اپنا دانا ہاتھ رکھا کہ خوف نہ کر میں اول اور آخر ہوں میں زندہ ہوں. میں مر گیا تھا دیکھ ابدالآباد زندہ رہوں گا اور موت اور اندرواتی بور تو نہیں ہو رہے تب بول دیں کیوں نہیں. میں مر گیا تھا اب زندہ ہوں اور موت اور اندرواتی کنج گیا. میرے بند ہوئے کو کوئی کھول نہیں سکتا اور کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کر سکتا کیونکہ میں عبدالآباد زندہ ہوں. لوگ اپنے دیوتاؤں کو ڈھونڈتے ہیں, لوگ اپنے نبیوں پیغمبروں کو ڈھونڈتے ہیں اور جاتے ہیں قبروں پر زیارتیں کرتے ہیں, لیکن جب میرے اور آپ کے خداوند کی قبر پر جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں وہاں پر لکھا ہوا نظر آتا ہے یہ قبر خالی ہے. جسے تم ڈھونڈنے آئے ہو وہ مردوں میں نہیں ملے گا, وہ اپنے کہے کے مطابق جی اٹھا ہے, وہ یہاں نہیں. اس کی قبر خالی. آج بھی آواز بلند کہتی ہے کہ ایک ہی قبر خالی ہے اور خالی قبر کس کی ہے؟ وہ خالی قبر کس کی ہے؟ میں نے شروع میں کہا کہ جو کہا گیا ہم دینا تو صبح پتہ لگتا ہے کہ بولے ہم نہیں جا رہے, بار بار گرم پانی کر پینے کہ کسی طریقے سے سارے سکون آ رہی, گلا ہمارا تھک جاتا ہے. لیکن جب بات آتی ہے خداوندوں کے خدا کی, جب بات آتی ہے بادشاہوں کے بادشاہ کی, تب ہماری آوازیں کہاں چلی جاتی ہیں. جب بات آتی ہے حقیقی دلہے کی, تب ہماری آوازیں کہاں جاتی ہیں. تو پھر کہیے کوئی ہے جو نعرہ لگا سکتے ہیں ہاللیلویا کا؟ ہاللیلویا ہاللیلویا. صحیح ہے صحیح ہے, ایک دوسرے کو ایسے جذبہ دے. ایک بندہ کلا ہی لڑدا ہوئے نا 50 بندے کٹھے کر لینا ایویں رولا پا پا کے, جتنے 50 بندے پہلے کیوں ایک بندے دے سچ کنے بندے آئے 50 تو 50 نال 50 کنے ہو گئے. ایک بندہ 50 بندے کٹھے کر سکتا ہے لڑنے واسطے, رولے پانے واسطے. آپ کیا کچھ نہیں کر سکتے. یسوع مسیح کے نام کی, یسوع مسیح کے نام کی ہاللیلویا. لوگ پریشان ہوئے پڑتے ہیں, لوگ دیکھتے کہ یہ کون سی ہستی ہے, اس کا پیدا ہونا بھی معجزہ, اس کا چلنا پھرنا بھی معجزہ, اس کا پیدا ہونا بھی الگ, اس کا مرنا بھی الگ. لوگ ڈھونڈتے ہیں, لوگ روتے ہیں اپنے پیاروں کے لیے, لیکن وہ کہتا ہے جب 2 یا 3 میرے نام سے جمع ہو میں ان کے درمیان موجود ہوں. ہاللیلویا. لوگ جنگلوں کا رخ کرتے ہیں, لوگ بیابانوں کا رخ کرتے ہیں, لوگ پہاڑوں پر چلے جاتے ہیں, لوگ تنہائیوں میں چلے جاتے ہیں کہ جا کر ہم اپنے دیوتا کو ڈھونڈ سکیں, جا کر ہم اپنے خدا کو ڈھونڈ سکیں. لیکن ہمارا خداوند کیا کہتا ہے, جہاں 2 یا 3 میرے نام سے میں ان کے درمیان میں ان کے درمیان موجود ہوں. جب وہ یہاں پر موجود ہے تو ایک اور وعدہ کرتا ہے, جب مر گیا اور پھر زندہ ہوا, کہتا ہے میں اب سے لے کر اب تک تمہارے ساتھ ہوں. کب تک؟ ایک دن میں سوچ رہا تھا کہ خداوند نے مرنے تک کا وعدہ کیا ہے, ہم کب تک ہیں؟ جب تک ہماری سانسیں ہیں تب تک خداوند ہے ہمارے ساتھ. اس کے بعد
उसके बाद वादा है मैं जाता हूँ, जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूँ ताकि जहां पर मैं हूँ खुदावंद यीशु मसीह आएंगे और कब्रें खुलेंगी एक बार फिर से। हम जो जिंदा हैं हवा में उड़कर उसका इस्तकबाल करेंगे और वो जो मसीह में मुए हैं उनकी कब्रें खुलेंगी और फिर वो आसमान पर उड़कर उसका इस्तकबाल करेंगे और फिर हम वहां रहेंगे जहां पर यीशु नासरी मौजूद है। हालेलुया। अब खुदावंद हमारे साथ है तब हम खुदावंद के साथ होंगे। हालेलुया। हालेलुया। बड़ी खूबसूरत बातें हैं जब खुदावंद यीशु मसीह का नाम लिया जाता है। लोग अपने खुदाओं का इंट्रोडक्शन करवाते हैं। जाओ जी 8 लाख धर्म जमा करवाओ, 10 लाख रुपये जमा करवाओ, टिकटाक कराओ तो जाओ उसे घूमो फिरो मिल जाएगा। लेकिन हमारा खुदावंद यहाँ हमारे दरमियान मौजूद है। हालेलुया। हालेलुया। वो यहाँ पर मौजूद है तो आज फतह याबी का दिन है। आज क्या है जी? आज फतह याबी का दिन है। और खुदावंद का बंदा पौलुस रसूल क्या कहता है? देखो मैं तुमसे भेद की बात कहता हूं, हम सब तो नहीं सोएंगे मगर सब बदल जाएंगे। और ये एक दम में एक पल में पिछला न फूंकते ही होगा, क्योंकि नरसिंगा फूंका जाएगा और मुर्दे गैर फानी हालत में उठेंगे और हम बदल जाएंगे। क्योंकि जरूर है कि ये फानी जिस्म बका का जामा पहने और ये मरने वाला जिस्म हयात अबदी का जामा पहने। जब ये फानी जिस्म बका का जामा पहन चुकेगा और ये मरने वाला जिस्म हयात अबदी का जामा पहन चुकेगा तो वो कौल पूरा होगा जो लिखा है कि मौत फतह का। आप जिंदा ही हैं, मसीह में जिंदा है। मौत फतह का लुकमा हो गई। ऐ मौत तेरी फतह कहां रही? ऐ मौत तेरा डंक कहां रहा? हालेलुया। यीशु मसीह क्योंकि खुद फातह हुआ है वो उसने हमें भी फातह बनाया है, उसने हमें भी फतहमंद बनाया है। क्योंकि फातह के पीछे चलने वाले भी फातह होते हैं। टीम एक जीतती है पूरा मुल्क जश्न मनाता है। यहाँ खुदावंद यीशु मसीह एक जीता है और पूरी मसीहत पूरे उसके पैरोकार जश्न मनाते हैं, क्योंकि जानते हैं कि हम जिसकी पैरवी करते हैं वो मुर्दा नहीं बल्कि जी उठा है, वो जिंदा है। और हम जिंदों के पीछे चलते हैं, हम मरे हुए को नहीं पूजते, हम मरे हुए के पीछे नहीं जाते, क्योंकि हमारा नासरी जिंदा है इसलिए हम भी जिंदा है। अब हम मौत पर रोते नहीं है बल्कि मौत पर भी शनाइयां बजाते हैं, हम मौत पर भी शुक्रगुजारियों के गीत गाते हैं, क्योंकि हम जानते हैं हमारा खुदावंद का वादा है जो मसीह में मरता है वो मरता नहीं बल्कि सोता है। हालेलुया। और फिर जब मसीह वापस आएगा, जब दूसरी आमद होगी तो फिर हवा में उड़कर उसका इस्तकबाल करेंगे। हालेलुया। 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 हालेलुया।